السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا عباد اللہ صاحب کا بہت پیارا بیان اور ایک پاورفل ذکر اور اس کی فضیلت ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن، بی کلک کیجئے تاکہ بروقت وقت دیکھ سکے جزاک اللہ اب ذکر میں لذت ذکر میں حلاوت ذکر میں اطمینان وقت کے گزرنے کا احساس نہیں اب آپ کو پتا تھا کہ اتنا لمبا ذکر ہر مسلمان تو نہ کر سکے گا آپ نے کام آسان فرمایا فرمایا کہ جوریا میں نے تمہارے بعد صبح س... تمہارے بعد کیا ہے چار کلمات چار کلمات تین مرتبہ کہے اس کا جو اجر ہے نا تمہارے صبح سے اب تک کے ذکر سے زیادہ ہے کیا سبحان اللہ و بھی حدد خلطی ہی ریوانفسی وزینت آرسی ہی و مداد کلیماتی اس کا اجر تمہارے صبح سے صبح سے اب تک کے ذکر سے کیا ہے زیادہ ہے شوق پیدا ہو ذکر کا ہاں تلاوت کا آپ نے فرمایا جو ایک مرتبہ درو شریف پڑھے گا اللہ کی دس رحمتیں اس پر نازل ہوں گی اور دس گنا اس کے معاف ہوں گے اور دس نیکیاں لکھی جائیں گی اور دس درجے اس کے بلند ہو جائیں گی کتنی کمائی ہو گئی بھائی آپ نے فرمایا روشن رات روشن رات یعنی جمعہ رات روشن دن یعنی جمعہ کا دن اس میں میرے پر درود شریف کثرت سے پڑا کرو کیونکہ تمہارا درود شریف میرے اوپر پیش کیا جاتا ہے اور آگے عجیب بات فرمائی فوائد جو میرے پر درود بھیجے گا میں اس کے لیے دعا بھی کروں گا استقبال بھی کروں گا ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا جو آدمی میرے پر درو شریف پڑھتا ہے درو شریف بھیجتا ہے جب تک وہ شریف پڑھتا رہتا ہے اس وقت تک اللہ کے فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں آگے فرمایا اب اس کی مرضی ہے درو شریف تھوڑا پڑھے یا زیادہ پڑھے ایک صحابی آئے عرض کی اللہ کے رسول میں نے ذکر کا وقت طے کیا دعا کا وقت طے کیا اس میں سے کتنا وقت درو شریف کو دے دوں پھر خود ہی عرض کیا حضور چوتھائی وقت درو شریف کو دے دوں ٹھیک ہے لیکن درو شریف زیادہ کر لو تو بہتر ہے حضور تہائی وقت درو شریف کو دے دوں فرمایا ٹھیک ہے لیکن درو شریف زیادہ کر لو تو بہتر ہے حضور آدھا وقت درو شریف کو دے دوں فرمایا ٹھیک ہے ٹھیک ہے لیکن زیادہ کرو تو بہتر ہے حضور میں دو تہائی وقت درو شریف کو دے دوں فرمایا ٹھیک ہے لیکن درو صرف اور زیادہ کرو تو بہتر ہے آپ نے فرمایا جو کثرت سے استغفار کرے گا اللہ ہر تنگی سے اسے نکالے گا پریشانیوں سے بچائے گا اللہ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں ہیں۔ پر ہے استغفار فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون جب تک آپ ان میں موجود ہیں ان پر عذاب نہیں آئے گا اگر آپ دنیا سے تشریف لے گئے تو جب تک یہ استغفار کرتے رہیں گے ان پر عذاب نہیں آئے گا ہاں استغفار کی برکت یہ شعب پیدا ہو ہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سید الاستغفار یعنی استغفار کا سردار وہ کیا ہے اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت السيد لاستغفاره اور جو صبح کو ایک مرتبہ پڑھے لیکن دل کے یقین کے ساتھ پڑھ لے اگر شام تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے شام کو پڑھ لیا اور صبح تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے گا یہ شوق پیدا ہو جائے بھائی تبلیغ محنت ہے ایمان بنے امال کا شوق آئے امال کا شوق آئے اخلاق اچھے ہو جائیں زندگی جو خوبصورت بنے گی وہ کس سے مال سے نہیں چیزوں سے نہیں اچھے کپڑے اچھا گھر اچھی تنخواہ اچھی گاڑی نہیں نہیں زندگی خوبصورت بنے گی جب اخلاق اچھے ہوں گے اخلاق اچھے ہوں گے تبلیغ میں محنت ہے کیسے سب کے کی اخلاق اچھے ہوں معاف کرنا آ جائے غصے کو پینا آ جائے کسی کو حقیر نہ سمجھنا اپنے آپ کو اونچا نہ سمجھنا زبان پہ غیبت نہ ہو زبان پہ چگلی نہ ہو زبان پہ گالی نہ ہو زبان پہ تنز نہ ہو دل میں بغض نہ ہو دل میں کینا نہ ہو دل میں حسد نہ ہو دل میں کھوٹ نہ ہو دل میں میل نہ ہو دل میں کدورت نہ ہو آپ نے فرمایا ابھی جوشس داخل ہونے والا ہے یہ جنتی ہے دوسرے دن فرمایا ابھی جوشس داخل ہونے والا یہ جنتی ہے تیسرے دن فرمایا ابھی جوشس داخل ہونے والا یہ جنتی ہے تینوں دن ایک ہی صحابی داخل ہوئے ایک صحابی ان کے گھر گئے میں رات آپ کے پاس گزارنا چاہتا ہوں دیکھنا چاہتے تھے کون سا عمل ہے کہ جنتی ہونے کی بشارت ملی ایک رات رہے دو رات رہے تین رات رہے کوئی خاص عمل نہ دیکھا ساری رات سو رہے فجر میں اٹھ گئے بس ایک بات دیکھی رات کو سوتے ہوئے کروٹ بدلتے ہیں تو زبان پر اللہ کا نام آتا ہے تین دن بعد ان سے بات کی میں تو آپ کا عمل دیکھنا چاہتا تھا کس وجہ سے جنتی ہونے کی بشارت ملی مجھے کوئی خاص عمل نظر نہ آیا کیا وجہ ہے انہوں نے کہا دیکھو بھائی جو میری زندگی ہے یہی ہے بس ایک بات ہے میری زندگی میں وہ کیا ہے میں اپنا دل ہر مسلمان سے صاف رکھتا ہوں آپ صحابہ کے ساتھ تشریف فرما تھے ایک سڑانت پھیل گئی بدبو پھیل گئی صحابہ سے فرمایا یہ پتہ ہے بدبو کس چیز کی ہے صحابہ نے عز کی. اللہ جانے اللہ کا رسول فرمائے یہ ان لوگوں کی بدبو ہے جو دوسروں کی غیبتیں کرتے ہیں دوسروں کی کیا کرتے آج کسی کو غیبت سے روکو کہ بھائی کسی کی بات نہیں کرتے وہ کہتے میں سچ بول رہا ہوں ارے بھائی غیبت سچ بولنے کا نام ہے اگر جھوٹ ہے پھر تو بہتانے ماچس کی ایک تیلی گھر کو جلا دیتی ہے یہ زبان کا غلط بول یہ غیبت یہ چغلی یہ غلط بول گھروں کو برباد کر دیتا ہے خاندانوں کو برباد کر دیتا ہے اخلاق میں سب سے بنیادی چیز ہے یہ زبان کا بول میٹھا ہو یہ زبان کا بول خاندانوں کو جوڑتا بھی ہے خاندانوں کو توڑتا بھی ہے غیر کو اپنا بھی بناتا ہے اپنے کو غیر بھی بناتا ہے نکاح بھی بول ہے طلاق بھی بول ہے یہ دلوں کو جیت بھی لیتا ہے یہ دلوں کو چیر بھی دیتا ہے یہ محبتیں بھی بکھیرتا ہے یہ نفرتیں بھی پھیلاتا ہے ہاں <coughs> اپنے بول میٹھے والا ہے تبلیغ میں جب ایمان بنے گا پھر اخلاق بنیں گے کامل ایمان والا کون کہ جس کے اخلاق اچھے ہوں سب سے زیادہ وزنی چیز قیامت کے دن ترازو میں وہ آدمی کے حسن اخلاق ہوں گے حسن اخلاق ہوں گے فرمایا آپ نے جنت میں میرا قرب اسے ملے گا جس کے اخلاق اچھے ہوں گے جس کے اخلاق اچھے ہوں گے اخلاق کیا ہیں سلمن قطع جو رشتہ توڑے تم رشتہ جوڑو منظلمت جو ظلم کرے تو اسے معاف کرو احسن علا من اصا علی جو برائی کرے بدلا اچھائی سے دے دو آتی من حرمت جو نہیں کھلاتا کہ اسے کھلاؤ جو نہیں پوچھتا کہ اسے پوچھو جو نہیں آتا کہ اس کے پاس جاؤ یہ اخلاق ہے دفاع بلتی ہی فیض الزی بے نا وہ بے نہ ہو ان <حَمِيم> برائی کا بدلہ اچھائی سے دے دو کہ دشمن بھی دوست بنے گا آج جھگڑے کیوں ہیں یہ جھگڑے کیوں ہیں تو وہ اخلاق بگڑ گئے صبر نہیں برداشت نہیں اس سے بے قابو نہیں تو میرے بھائیوں کو جس طرح ہم نے مولانا عباد اللہ صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے تبلیغ کے بارے میں اور اس ذکر کے بارے میں بتایا ہوا ہے کہ ذکر کو ہر حال میں کرنا چاہیے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے پانچ وقت کی نماز پڑھنی چاہیے تبلیغ کا کام کرنا چاہیے اور محنت کرنی چاہیے اور اپنے محلے میں گشت کرنا چاہیے اور باہر گشت کرنا چاہیے جب شب جمعہ چاہنا چاہیے اسی میں ہماری بلائی ہے اور یہ دنیا فنی ہے باقی آپ لوگ سمجھ سمجھدار ہے السلام علیکم